अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज इक़रा कायदा उसका सबक नंबर 18 और 18 का बेजुज़ कह लें या उसका दूसरा हिस्सा कह लें, आज हम इंशाअल्लाह पढ़ने जा रहे हैं। और इससे पहले मद के बारे में, जो कि मद के बारे में और मद के बारे में हमारी बात हो चुकी है। मद जो है वो मद्दा या मुद्दू मद्दन से है, जिसका मतलब होता है किसी चीज़ को लंबा करना, दराज करना। और मद की 3 सूरतें उस पे बात हुई कि मद की 3 सूरतें हैं। अगर हरूफ मद्दा के बाद, हरूफ मद्दा क्या है? वाव से पहले पेश आ जाए, साकिन से पहले, या से पहले जेर, या साकिन से पहले जेर आ जाए, और अलिफ से पहले जबर आ जाए, तो इन्हें हरूफ मद्दा कहते हैं। तो जब भी मद आएगी हरूफ मद्दा पर ही आएगी, हरूफ मद्दा से हटके नहीं आएगी। मद के आने की, यानी कि तलवार की तरह जो साइन होता है किसी लफ्ज के ऊपर, इसे हम मद कहते हैं। ये जो आने की 3 सूरतें हैं, इस साइन के आने की 3 सूरतें हैं। इस नंबर 1, हरूफ मद्दा के बाद हमजा उसी कलमा में हो तब भी ये मद आएगी। नंबर 2, हरूफ मद्दा कलिमा के आखिर में हो, लफ्ज के आखिर में हो, और उससे अगले वाला लफ्ज जिसकी इब्तिदा हो रही है उसके शुरू में हमजा हो, फिर भी उसके शुरू में, यानी कि हमजा के आने की वजह से जो हरूफ मद्दा हैं पिछले कलिमा के आखिर में, उन पर मद आएगी। तीसरी सूरत यह है कि हरूफ मद्दा के बाद बा, ता, सा कोई भी हरफ हमजा के अलावा आ जाए जो कि क्या हो? मुशद्दद हो, यानी उस पर तशदीद हो। हरूफ मद्दा के बाद कोई मुशद्दद लफ्ज आ जाए तो इस सूरत में भी मद जो है हरूफ मद्दा पर आएगी। ये 3 सूरतें हैं मद आने की। पहली सूरत वो ये थी कि अगर हरूफ मद्दा के बाद हमजा उसी कलमा में हो तो उसे मद्द वाजिब कहते हैं। इसकी मकदार 2 से 3 अलिफ है, ये हम कल पढ़ चुके थे। तो अब अगली सूरत ये है कि हरूफ मद्दा कलिमा के आखिर में आए और नेक्स्ट कलिमा जो स्टार्ट हो रहा है वो उसके शुरू में हमजा आ रहा है, तो फिर इस सूरत में ये भी मद कहलाएगी। इसे मद्दे जायज कहते हैं। ये है, इसको भी मद्दे, इसको दूसरा नाम जो है, पहले हमने मद्दे मुत्तसिल कहा था कलमा के उसी कलमा में आखिर में हमजा आ जाए तो उससे पहले हरूफ मद्दा हो तो उसको कहते हैं मद्दे मुत्तसिल। अब दूसरी मद ये है मद्दे मुनफसिल, यानी कि मद मुत्तसिल से मुराद के उसी मिली हुई मद, और मुनफसिल से मुराद जुदा मद। जुदा मद से मुराद इस पर मद आने की वजह अगले कलिमे में आने वाला हमजा है, ना कि ये बजाते खुद इस कलिमा के अंदर कोई ऐसी चीज मौजूद है। इस वजह से जो है मद्दे मुनफसिल कहते हैं। तो मद्दे मुनफसिल को मद्दे जायज भी कहते हैं। तो इसको भी, इसकी मिकदार जो है 2 से 3 अलिफ है। कहते कायदा नंबर 2, हरूफ मद्दा के बाद अगर हमजा दूसरे कलिमा के शुरू में हो तो इसे मद्दे जायज कहते हैं। इसकी मिकदार 2 से 3 अलिफ है। जैसे मीम अलिफ मद, मीम जबर अलिफ मद, मा, हमजा जबर अ, मा अ, स्कॉत अलिफ जबर स्कॉ, मा अस्कॉ, बा जबर बा, मा अस्कॉब। ठीक है, मा अस्कॉब। मद को कैसे पहचानेंगे? 3 अलिफ के बराबर लंबी होगी कि नहीं, इसके लिए कि आप मुट्ठी बंद करें, पहले शहादत की उंगली को छोड़ें, फिर दूसरी साथ वाली को, फिर साथ वाली को, यानी कि आहिस्ता एकदम नहीं खोलें। 1 खोलें, 2 खोलें, फिर 3 खोलें, इतना टाइम लगे जितना मैंने बताया है। 1 खोलें, फिर 2 खोलें, फिर 3 खोलें। गोया आपने इतनी देर अगर लगाई, इतनी देर पढ़ने में, तो गोया 3 मद आपने अदा कर दी। 3 अलिफ बराबर मद अदा कर दी, 3 अलिफ के बराबर।
اگلا کلمہ ہے یا بنی آدم، تو یا کھڑی زبر یا، با زبر با، یا با، نون یا زیر، یو نون یا زیر مدنی، یا بنی، حمزہ کھڑی زبر آ، یا بنی آ، دال زبر دا، یا بنی آدم، میم زبر ما، یا بنی آدم، میم الف مد زبر ما، حمزہ زبر آ، ما آ، میم زبر ما، ما آما، را زبر را، ما آمارا. تو آپ نے دیکھا یہاں الف مدہ ہے، یہاں یا مدہ ہے، اور یہاں بھی الف مدہ ہے. تو الف مدہ کے بعد حمزہ آیا، یا مدہ کے بعد پھر حمزہ آیا، الف مدہ کے بعد حمزہ آیا. تو یہاں ہم نے کیا کیا، لفظ کو 2 سے 3 الف کے برابر لمبا کیا. تو تیسری جو مثال ہے اس میں واو مدہ ہے اور واو مدہ کے بعد حمزہ ہے. مثال یہ ہے قالوا آمنا، قاف علی زبر قا، لام واو پیش مد لو، قالوا، حمزہ کھڑی زبر آ، قالوا آ، میم نون زبر من، قالوا آمن، نون علی زبر نا، قالوا آمنا. کاف زبر کا، میم الف مد زبر ما، کما، حمزہ را پیش ار، کما او، سین زیر سی، کما ارسی، لام زبر لا، کما ارسلا، حمزہ زیر ای، لام کھڑی زبر مد لا، الى، حمزہ زبر ا، الى ا، جیم زبر جا، الى اجا، لام 2 زیر لین، الى اجل. تو یہ تھی مد کی دوسری صورت جسے مد جائز اور مد منفصل بھی کہتے ہیں. تو علامات میں بھی آپ نے فرق دیکھا ہوگا کہ یہاں جو مد آ رہی ہے اس کا لکھنے کا طرز اور ہے اور اس کے لکھنے کا طرز ہے اور ہے. تو عمومی طور پہ اس طرز کو جو ہے وہ کہتے ہیں بڑی مد اور اس کو کہتے ہیں چھوٹی مد. جی تو وہ جائز تھی، یہ درمیان والی جو صورت تھی یہ جائز تھی، یعنی کہ اس میں آپ مد، جائز سے مراد ہے کہ اس کو اتنا لمبا کیا جا سکتا ہے. پہلی جو مد تھی وہ بڑی مد تھی اس لیے کہ اس کو لمبا کرنا ہے اس صورت میں 3 الف کے برابر، اور یہاں جو تھا یہاں آپ نے چھوٹی مد آ رہی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ مد کرنی ہے تو کر لیں، جائز ہے، کی جا سکتی ہے، ضروری نہیں ہے. لیکن آگے دیکھیں اگلے سبق میں، اسی سبق کے تیسرے قاعدے میں، کہ یہاں بھی کون سی مد آ رہی ہے جس کو ہم نے کہا بڑی مد. تو اس کا مطلب ہے یہاں بھی مد کرنا جو ہے وہ ضروری ہے، یہاں مد ہوگی. ٹھیک ہے، تو اس کی ہم نے کیا کہا تھا، مثال یہ ہے کہ اس میں حروف مدہ کے بعد مشدد لفظ آئے، تشدید والا، 3 دانے جس پر ہوں. تو آپ دیکھیں الف کے بعد لام مشدد ہے، یہاں بھی الف کے بعد لام با مشدد ہے، یہاں بھی الف کے بعد کاف مشدد ہے. تو یہ تھی، تو یہ مد کتنی مقدار برابر لمبی ہوگی، 3 سے 5 الف کے برابر. 3 سے سٹارٹ کریں گے اس کو دراز کرنا، لمبا کرنا، اور 5 الف تک اسے لے جائیں گے. 5 مٹھی پوری بند کریں، انگوٹھا کھولیں، پھر شہادت کی انگلی، پھر درمیان کی، پھر ساتھ والی، پھر جو ہے وہ جو ہے چھنگلی انگلی جو ہے وہ ساری لاسٹ وہ والی کھولیں. تو اس قاعدہ نمبر 3، حروف مدہ کے بعد والے حرف پر اگر شد ہو تو اسے مد لازم، کلمی مثقل یا بڑی مد کہتے ہیں. اس کی مقدار 3 سے 5 الف ہے، اس کی مقدار 5 سے 3 الف ہے. اسے بڑی مد بھی کہتے ہیں اور کلمی مثقل بھی کہتے ہیں اور مد لازم بھی کہتے ہیں.
وہ بھی مد اسے مد واجب کہا تھا، یہی مد لازمی. تو جوڑ دیکھیں. پہلے نمبر پہ غاد زبر الف لام، الف مد لام، غاد زبر الف مد لام غال، لام دو زبر لام غال لام. دال زبر الف مد با داب، با زبر با داب، تا دو زیر تیوں دابتیوں. کاف زبر الف مد فا کاف، فا زبر فا کاف، تا دو زبر تن کافتن. تو نوٹ، مذکورہ مدات کی مقدار مد اصلی کے علاوہ، مد اصلی کی مقدار علاوہ ہے، مد اصلی کی مقدار ایک الف ہے. یعنی کہ انہوں نے کہا کہ یہ جو ہم نے مقدار بتائی ہے ان مدوں کو لمبا کرنے کی، یہ مد اصلی کے علاوہ ہے. یعنی کہ جو حروف مدہ ہیں ان کو ایک الف کے برابر تو آپ نے ویسے ہی کھینچنا ہے، ٹھیک ہے. ان کو کھینچنے کے بعد پھر آپ نے 2 3 کی کاؤنٹنگ شروع کرنی ہے کہ ہم نے اس کو 2 3 کے برابر الف کے برابر لمبا کیا کہ نہیں کیا. حروف مدہ تو ویسے ہی آلریڈی ایک الف کے برابر پہلے ہی لمبے ہوتے ہیں. تو یہ تھا آج کا سبق مدات کے بارے میں، جو کہ قرآن مجید میں استعمال ہونے والا ایک ایسا سائن جو تلوار کی مانند الفاظ پر آتا ہے. اس کو پڑھنے کا طریقہ کیا تھا اور وہ کہاں کہاں آتا ہے، ہم نے الحمدللہ آج اس کو جو ہے وہ کلی طور پر سمجھ لیا. تو امید ہے آپ کو یہ سبق سمجھ آ جائے گا. انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس میں جو ہے وہ نیکسٹ سبق پڑھیں گے. تو آپ میں سے کسی کا وَنَتُوبُ إِلَيْكَ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.